नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आले इमरान का तीसरा रुकू यानी 21 आयत। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिआयातिल्लाहि, बेशक वो लोग जो कुफ़र करते हैं अल्लाह की आयत का, व यक़्तुलून नबिय्यीना, और वो कत्ल कर देते हैं नबियों को, बग़ैर हक़, बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी कसूर के, व यक़्तुलून, और वो कत्ल कर देते हैं अल्लज़ीना उन लोगों को, यामुरून जो हुक्म देते हैं बिलक़िस्त इंसाफ का, मिनन्नास से लोगों में से, फ़बश्शिरहुम पस उन्हें ख़बर दे दो बिअज़ाबिन अलीम दर्दनाक अज़ाब की। यानी अल्लाह फरमा रहे हैं अगर ये नहीं मान रहे, इन्होंने आपसे हमसे मुँह फेर लिया, आपको कम पहुँचा देना है और अल्लाह अपने बंदों को देख रहा है। यानी अगर ये इनकार कर देते हैं अल्लाह की आयत का और इन्होंने नबियों को भी बग़ैर किसी वजह के, हज़रत याहया हज़रत ज़करिया को कत्ल कर दिया था, बग़ैर किसी वजह के कत्ल कर देते हैं। अपने तय इन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटका दिया था। अल्लाह फरमाते हैं और ये कत्ल करते हैं उन लोगों को भी जो नेकी और इंसाफ का हुक्म देते हैं। ये सिर्फ उस वक्त नहीं, अब भी इस तरह हो रहा है। यानी जो भी इंसाफ का हुक्म देता है उन्हें भी ये कत्ल कर देते हैं। बस ऐसे लोगों को तंज़िया अल्लाह ने फरमाया है कि खुशखबरी दे दो अज़ाब, दर्दनाक अज़ाब की। यानी ऐसे लोगों को ख़बर पहुँचा दो दर्दनाक अज़ाब की। अस्तग़फिरुल्लाह। उलाइक अल्लज़ीना हबितत आमालुहुम, यही लोग हैं जिनके सारे अमाल ज़ाया हो जाएंगे फ़िद दुनिया वल आखिरत, दुनिया और आखिरत में। बिलफ़र्ज़ इन्होंने नेकियां भी की हैं, जो भी नेक काम किए हैं अल्लाह फरमाते हैं इनके सारे ज़ाया हो जाएंगे दुनिया और आखिरत में। व मा लहुम मिन नासिरीन, इनका कोई भी नहीं होगा मदद करने वाला। अलम तरा, क्या तूने नहीं देखा, इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ ऊतू नसीबन, जिन्हें दिया गया था हिस्सा, मिनल किताबी, किताब की में से, यानी जिन्हें किताब से बहरावर किया गया था। युदऊना इला किताबिल्लाहि, जब उन्हें बुलाया जाता है अल्लाह की किताब यानी कुरान हकीम की तरफ, ले याकुम बैनहुम, ताकि ये फ़ैसला करे उनके दरमियान। सुम्मा यतवल्ला फ़रीक़ुम मिनहुम, तो इनमें से एक फ़रीक फिर जाता है। वहुम मुअरिज़ून, और ये थे ही फिरने वाले। यानी जब इन्हें कहा जाता है कि आओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के मुताबिक तुम्हारे दरमियान फ़ैसला करें, तो ये फिर जाते हैं। क्यों फिर जाते हैं? ज़ालिका बिअन्नहुम, क्योंकि कालू, ये कहते हैं, लन तमस्सना नार, हमें हरगिज़ नहीं छुएगी आग, इल्ला अय्यामम मअदूदा, सिवाय गिनती के चंद दिन। यानी ये इनका अकीदा, ये नज़रिया था, अव्वल तो हम जहन्नम में जाएंगे नहीं, अगर बिलफ़र्ज़ डाले भी गए तो गिनती के चंद दिन ही हमें अज़ाब दिया जाएगा, डाला जाएगा। वग़र्रहुम फ़ी दीनिहिम, और धोखे में डाल रखा है इन्हें इनके दीन ने, मा कानू यफ्तरून, जो ये इफ्तरा यानी मन घड़त बातें करते हैं। यानी इसी तरह का नज़रिया उनको ले डूबा। अब अगर तुम लोग करोगे तो ज़ाहिर है वो नहीं बचे तो तुम कौन है, क्योंकि अल्लाह ताला तो इंसाफ पर कायम है, इंसाफ पर काम करने वाला है। अल्लाह हर एक के साथ इंसाफ के साथ काम करेगा। फ़कैफ़ इज़ा जमअनाहुम, क्या होगा उस वक्त जब अल्लाह इन सब को जमा करेगा। लियौमिल्ला, उस दिन, ला रैब फ़ीह, जिसके आने में कुछ शक नहीं। ववुफ़्फ़ियत कुल्लु नफ्सिन, पूरा पूरा दिया जाएगा हर नफ्स को, मा का सबब, जो उसने किया होगा। वहुम ला युज़लमून, और अल्लाह की तरफ से उन पर कोई जुर्म नहीं होगा। यानी अल्लाह हर एक को उसके किए का बदला देगा। अच्छे अमाल जिसने किए होंगे उसको बदला मिलेगा, जो बुरे किए होंगे वो अपना बदला पाएगा। अल्लाह की तरफ से लोगों पर कोई जुल्म नहीं होगा। अब इनका अहद तमाम हुआ, ख़त्म हुआ। यानी अब ये बनी इसराइल जो है ये मज़ूल की जा रही है। अब ये ओहदा बनु इस्माइल की तरफ यानी अल्लाह के रसूल और प्लस आप की उम्मत के पास आ रहा है। यानी अल्लाह फरमा रहे हैं इनका अहद तो तमाम हुआ, अब तुम कह दो, यानी इस दुआ के साथ अपनी इब्तिदा करो। कुल्लिल्लाहुमा, कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, मालिकिल मुल्की, ऐ बादशाहों के बादशाह, तूतिल मुल्का, तू बादशाह देता है, मन तशाओ, जिसे चाहता है। व तंज़िउल मुल्का, और तुम छीन लेता है बादशाहत, मिम्मन तशा, जिससे चाहता है। व तो इज़्ज़ु मन तशाउ, तू इज़्ज़त देता है जिसे चाहता है। व तो ज़िल्लु मन तशा, और तू जलील कर देता है जिसे चाहता है, या ज़िल्लत देता है जिसे चाहता है। बेयादिकल खैर, सारी भलाई तेरे हाथ में है। इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक तू हर चीज़ पर कुदरत रखता है। बेशक यानी अल्लाह ताला पीछे बनी इसराइल की कौम के
قصے یعنی پورے واقعات بیان کرنے کے بعد یعنی اللہ فرما رہے ہیں یاد کرو میری اس نعمت کو، یاد کرو میری اس نعمت کو۔ اتنی نعمتیں گنوانے کے بعد اب یہ قوم رسول کے مقابلے میں کھڑی ہو گئی ہے، کفر پر اڑ گئی ہے، اکڑ گئی ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں انہوں نے وفاداری نہیں دکھائی، اب اس امت کو معزول کیا جا رہا ہے۔ اب نئی امت جو ہے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ واقعی تیرے ہاتھ میں ہے بادشاہ، تو جسے بادشاہ کر دے، جسے فقیر کر دے، تو جسے عزت دار بنا دے، جسے ذلیل کر دے، تیرے ہاتھ میں بھلائی ہے۔ یعنی انسان جو ہے اپنے اللہ کی جب نعمتوں کی قدر نہیں کرتا تو اللہ وہ نعمتیں ان سے چھین کے تو پھر دوسروں کو دے دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو اللہ تمہاری جگہ اور کو اٹھا دے گا جو تمہاری طرح ناشکرے نہیں ہوں گے۔ اس طرح اب اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کو اپنا شکر گزار بنائے اور اسلام پر چلنے والا بنائے۔ اللہ فرما رہے ہیں یہ سارا کچھ یعنی میرے ہاتھ میں ہے، یہ نہ سمجھو میں نے ان کو عزت دی اب تمہیں دی جا رہی ہے، اور اب ان کو میں نے معزول کر دیا اب تمہیں میں نے اقتدار سونپ دیا۔ تو اس دعا کے ساتھ اپنی ابتدا کرو۔ تولج اللیل، تو ہی داخل کرتا ہے رات کو، فی النہار دن میں، وتولج النہار، اور تو ہی داخل کرتا ہے دن کو، فی اللیل رات میں، وتخرج الحی، تو ہی نکالتا ہے زندہ سے، من المیت مردہ کو، وتخرج المیت، اور تو ہی نکالتا ہے مردہ سے، من الحی زندہ کو، وترزق من تشاء، اور تو رزق دیتا ہے جسے چاہتا ہے بغیر حساب، بغیر حساب کے۔ یعنی دن اور رات کی الٹ پلٹ اللہ تو ہی کر رہا ہے۔ تو دن کو روشن کر دیتا ہے، رات کو اندھیرا کر دیتا ہے، تو ہی دلوں کو روشن کر دیتا ہے اور جس کے دلوں کو چاہے اندھیرا کر دیتا ہے۔ تو ہی زندہ سے مردہ یعنی زندہ مرغی سے مردہ انڈا اور مردے انڈے سے زندہ مرغی نکالتا ہے، اسی طرح ہی تو انسانوں کے ساتھ کرتا ہے۔ اور تو رزق دیتا ہے جسے چاہتا ہے بے حساب، رزق میں سب کچھ آ جاتا ہے، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم، اللہ کے نبوت اور اللہ کی رسالت۔ لا يتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء، اب اللہ فرما رہے ہیں کہ نہ بنائیں مومن کافروں کو اپنا دوست، من دون المؤمنین، مومنوں کو چھوڑ کر، ومن یفعل ذلک فلیس من اللہ فی شیء، جو بھی اس طرح کرے گا، فلیس من اللہ فی شیء، پس اللہ کا اس سے کوئی واسطہ کوئی تعلق ہی نہیں ہے، الا ان تتقوا منہم تقاۃ، تم ان سے بچو جیسا کہ بچنے کا حق ہے، وَيُحْذِرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور اللہ تمہیں اپنی ذات سے اپنے آپ سے ڈراتا ہے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ یعنی اللہ فرما رہے ہیں اب ایمان والے لوگ ان کافروں سے دوستی نہ کریں، یعنی یہ اب موقع ہے، اس سرزمین میں یہ کافر بالکل مغلوب ہو جائیں گے۔ مسلمانوں کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ تمہیں لوٹنا اللہ ہی کی طرف ہے، یعنی اگر اللہ فوراً نہیں پکڑتا تو بہرحال اس نے آگے جا کر حساب لینا ہے۔ کل ان تخفو، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہ اگر تم چھپاؤ، ما فی صدورکم، جو تمہارے سینوں میں ہے، او تبدوہ، یا تم اسے ظاہر کرو، یعلمہ اللہ، اللہ اسے جانتا ہے۔ یعنی چاہے چھپاؤ چاہے ظاہر کرو، اللہ کو سب علم ہے، اللہ کو سب معلوم ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمینوں میں ہے۔ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، بے شک اللہ ہر چیز پر اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ، کیا وہ نہیں جانے گا جو خالق ہے، وَهُوَ اللطیف الخبیر، وہ باریک بین اور ہر بات سے باخبر ہے۔ بے شک یوم تجد، جس دن پائے گا، کلو نفس، ہر نفس، ما عملت، جو اس نے عمل کیے ہوئے ہوں گے، من خیر، اچھے، محضرہ، حاضر، وما عملت، اور جو عمل کیے ہوئے ہوں گے، من سوء، برے، تودو، دل سے جاہے گا، لو انا، کاش، بینہا، اس کے درمیان، و بینہ، اور اس بندے کے عملوں کے درمیان، امدم بعیدہ، دور کا فاصلہ ہو جائے۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں اس دن سب کے سامنے آ جائیں گے ان کے رزلٹ، جنہوں نے اچھے عمل کیے ہوں گے وہ بھی اپنے سامنے حاضر پائے گا، اور جنہوں نے برے عمل کیے ہوں گے وہ بھی اپنے سامنے ان برے عملوں کو حاضر پائیں گے۔ ہر انسان جس نے برے عمل کیے ہوئے ہوں گے وہ دل سے چاہے گا کاش اس کے اور اس کے برے عملوں کے درمیان آمدم بعیدہ، دور کا فاصلہ ہو جائے۔ وَيُحْذِرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تمہیں اپنے آپ سے اپنی ذات سے ڈراتا ہے، یعنی لوگوں سے مت ڈرو اور اللہ سے ڈرو۔ واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ اپنے بندوں پر رؤوف یعنی مہربان اور رحیم ہے۔ سبحان اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ فوراً نہیں پکڑتا،
اللہ ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے۔ اللہ دنیا میں اپنے بندوں پر مہربانی کیے ہوئے ہے، مگر آخرت میں اچھے یا برے عمل سامنے آ جائیں گے۔ یہاں اللہ فرماتا ہے کہ پھر وہ خواہش کریں گے کاش اس کے اور اس کے برے عملوں کے درمیان دور کا فاصلہ ہو جائے۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا میں ہی سمجھ جاؤ، دنیا میں ہی توبہ طیب ہو جاؤ، دنیا میں ہی اپنے اعمال درست کر لو۔ اللہ اب بھی تم پر مہربان ہے، لیکن آخرت میں اپنی اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ انصاف سے کام کرے گا، اور انصاف ہی پر اللہ کا ترازو قائم ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ کی طرف سے کسی پر رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا، ہر انسان اپنے کیے کا بدلہ پائے گا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔